يا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد میرے محترم بھائیو بہنوں بچوں بچیو عزیزو جاننے والے نہ جاننے والے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کچھ دنوں سے میں قرآن سے اللہ کی پسندیدہ ہستیاں کون ہیں کہ اللہ کس کو پسند کرتا ہے ولی دوست کو کہتے ہیں اللہ کا دوست کون ہے وہ یہ کوئی وراثتی چیز نہیں ہے کہ ایک بڑے اولیاء اللہ تھے تو اب ان کا بیٹا بھی انہی جیسا ہوگا ہمارے یہاں وراثت چلتی ہے کہ بڑے بزرگ کا بیٹا بھی بزرگ بن جاتا ہے چاہے وہ کلین شیو ہو وہ لوگ اس کے پاؤں چوم رہے ہوتے ہیں جہالت ہے تو آج میں تھوڑا سا سورہ بنی اسرائیل ہے اس میں بھی سارے اخلاق بیان ہوئے میرے بھائی بہنوں ایمان لانے کے بعد انسان انسان بنتا ہے اور اس کے بعد اس کی قیمت اس کا بڑا پن اس کی وجاہت اس کی شرافت وہ پیسوں سے نہیں ہوتی پیسوں سے انسان مالدار تو ہو جاتا ہے بڑا نہیں بنتا بڑا نہیں بنتا ہمارا علم غلط ہو گیا بڑا بڑا بندہ جی بولدیاں ترے ملان ادھر 200 مربن یہ نوابا فلانا ہے نوابا فلانا ہے میرے بھائیو یہ بالکل غلط علم ہے بڑا وہ ہے جسے اللہ پسند کرے بڑا وہ ہے جو میرے نبی کی زندگی کے پیچھے چلے بڑا وہ ہے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے باقی سب چھوٹے چھوٹے ہیں